الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنام مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المنتخبين المنتجبين المعصومين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إنا آتى ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون إن في ذلك لآية لكم ان کنتم مومنین. صلوات پڑھے محمد والے محمد. آیت بہت طولانی پڑھی ہے، لیکن بیان صرف انشاءاللہ 12-15 منٹ کا ہوگا آپ کے سامنے. ظاہر ہے کہ اتنے خراب موسم میں آپ حضرات آقا حسین سے اپنی وفاداری کا اعلان رات بھر کر رہے ہیں، اللہ اسے قبول کرے، اللہ اس کے ذریعے سے آپ کی بخشش کا اہتمام کرے، اللہ رات بھر کی بیداری کے ساتھ جب ہم یہاں سے پلٹے ہیں تو ہمارے دل و دماغ بیدار رہیں. ایسا نہ ہو کہ ہم نے رات بھر بیداری میں گزار دیا اور اس کے بعد ہمارا دن غفلت کے خواب میں مصروف ہو جائے. عزیزان گرامی، کل عاشور کی شب رات بھر جاگ کے حسین نے صرف اپنے اصحاب کو نہیں جگایا، وہ خوب جانتے تھے کہ ہمارے اصحاب کیسے ہیں، بلکہ ساری کائنات کے ذہنوں کو ہمیشہ کے لیے بیدار کرنے کی کوشش کی. اور آج الحمدللہ اتنا مجمع اس انداز میں آقا حسین کا نام لے رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یقیناً حسین کے چاہنے والے جاگ رہے ہیں. لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم جتنا جاگ رہے ہیں اس سے اور زیادہ جاگنے کی ضرورت ہے. کل جب شب بیداری ہوئی تھی، جو کربلا کے تپتے بن میں ہوئی تھی، جو پیاس اور بھوک کے عالم میں ہوئی تھی، اس شب بیداری میں کے اختتام پر یہ نتیجہ سامنے آیا کہ حر یزیدی لشکر چھوڑ کر حسینی لشکر میں آ گیا. ہماری شب بیداریاں، ہمارے جلوس، ہمارے نوح و ماتم یقیناً ہم آقا حسین کے دوستدار ہیں اور ہمیں ان کا رونے کے لیے پیدا کیا گیا ہے، لیکن اس بات کا ہمیشہ دھیان رکھے کہ عزاداری کی بنا جناب زینب نے ڈالی ہے، عزاداری کی بنیاد جناب زینب نے ڈالی ہے. آپ توجہ فرمائیں، اگر جناب زینب مدینے چلی آتی یا قید سے رہائی مل گئی تھی، بیٹھ کے آپس میں رو لیتی، لیلہ، جناب زینب، ام کلثوم، تمام بیویاں بیٹھتے، فروا، یہ سب بیٹھ کے رو لیتی اپنے وارثوں کے اوپر، اب تو آزادی مل گئی. کہا نہیں، روئی نہیں. کہا نہیں، ہم اہتمام کے ساتھ روئیں گے. توجہ فرمائیے، ابھی یہ وہ گوشہ ہے جسے ہمیں ضبط کرنا چاہیے، جسے ہمیں محسوس کرنا چاہیے کہ ہمیں اس غم سے کیا مقصد ہے. اہتمام کیا تھا؟ یزید سے کہہ دو ایک مکان خالی کرائے اور اس کے بعد ہمارے تمام سامان کو واپس بھیجے. سامان آیا اور آنے کے بعد تمام جو شام کی عورتیں تھیں انہیں بھی بلایا اور اس کے بعد پوچھا لیا، بیوی اس کی ضرورت کیا تھی؟ غم آپ کا تھا، آپ کے بیٹے بھائی بھتیجے شہید ہوئے، آپ کو رونا تھا، آپ کو گریا کرنا تھا، تو شاید جناب زینب آواز دے کہ ہم اپنے تمام عزادار بچوں، جوانوں، بزرگوں، عورتوں اور بیٹیوں کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ ہم تو روتے ہی ہیں، ہمیں رونے والا بنانا چاہیے، ہمیں رونے والا بنانا چاہیے، ہمیں ان لوگوں کو بلانا چاہیے جو اس غم سے آشنا نہیں ہے، جو اس غم سے واقف نہیں ہے، جو اس غم کی عظمت سے واقف نہیں ہے، ان کے دل کو بیدار کرنا چاہیے، ان کے دماغ کو بیدار کرنا چاہیے. نتیجہ یہ سمجھ لیں کہ شام میں جناب زینب نے عزاداری کی بنیاد نہیں ڈالی، بلکہ یزید کی حکومت کو اکھاڑ پھینکنے کی بنیاد ڈالی ہے. اور اس کا سب سے پہلا نتیجہ جو سامنے آیا، وہ اس وقت سامنے آیا کہ جب یزید کا بیٹا اسے تخت پہ بیٹھانے کے لیے کہا گیا معاویہ، تو اس نے انکار کر دیا. کہا یہ ہماری جگہ نہیں ہے،
نہ ہماری جہاں ہے نہ ہمارے باپ کی جہاں تھی، یہ تو سید سجاد کی جہاں ہے اور ان کے گھرانے کی جگہ ہے. تو یہ ہے قیام آزاداری کا مقصد. آزاداری کے مقصد کو سمجھے. آج بی جناب سکینہ کا تابوت اٹھانے آئی ہے، آج یہ جوان جناب سکینہ کا تابوت اٹھانے آئے ہیں. تابوت کا لفظ بھی قرآن میں آیا ہے اور سکینہ کا نام بھی قرآن میں آیا ہے. ایک ہی آیت میں جناب سکینہ کا نام بھی آیا ہے اور تابوت کا لفظ بھی آیا. میں نے وہی آیت جو آپ کے سامنے پڑھی ہے، ان آیت ملک ہی یاتیکم التابوت فیہ سکینۃ من ربکم. بے شک جناب بنی اسرائیل کے قوم کے نبی نے فرمایا کہ بے شک تالوت کے بادشاہ ہونے کی نشانی یہ ہے، ان آیت ملک ہی یاتیکم التابوت، کہ تمہارے پاس وہ تابوت تالوت لے آئیں گے کہ جس میں سکینۃ من ربکم، کہ جس تابوت کے اندر سکون ہے تمہارے رب کی طرف سے. صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. یعنی آیت قرآنی نے صاف صاف اعلان کیا کہ تابوت وہی ہوتا ہے جو سکینہ ہوتا ہے، جو سکون پہنچانے والا ہوتا ہے، یعنی جس کے ذریعے سے فکروں کو سکون ملے، ذہنوں کو سکون ملے، شعور کو سکون ملے. سی سکینہ تم میرے رب کم بقی تم نے مت رکھا. کیا یہ تابوت ہوا کیوں؟ کہا اس میں آل موسیٰ اور آل ہارون کے تبرکات رکھے ہوئے ہیں. بنی اسرائیل نے اسے بڑی حفاظت سے رکھا تھا اس تابوت کو. جناب موسیٰ کا عصا اس کے اندر تھا، جناب ہارون کا امامہ تھا، نالینے تھی انبیاء کی، بہت سے نبیوں کی تصویریں بنی تھی، انجیل کی دو تختیاں موجود تھی، اس لیے اسے محترم سمجھتے تھے. قرآن مجید کی آیت میں آگے بڑھ کے کہا تحملو الملائکہ، اسے ملائکہ اپنے دوش کے اوپر اٹھائے ہوئے ہیں. ابھی آپ توجہ نہیں فرما رہے. یعنی جس تابوت میں اللہ کی طرف سے نشانیاں ہوتی ہیں، دیکھنے میں اسے دنیا کے ہاتھ اٹھاتے ہیں، لیکن در پردہ اسے ملائکہ اٹھائے رہتے ہیں. سلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. بقی تم مما تلک آل موسیٰ و آل ہارون، توجہ فرمایا تھے، انا فی ذلک لآیتن لقوم لآیتن لکم ان کنتم مومنین، بے شک اس کے اندر نشانی ہے اگر تم صاحب ایمان ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ تابوت نشانی ہوتا ہے صاحبان ایمان کے لیے. یہ سورہ بقرہ کی 247 کی یا 48 کی آیت ہے، دوسرے پارے میں موجود ہے، آپ اٹھا کے دیکھ لیں. آج ہماری بچیاں، آج ہماری بیٹیاں، آج ہماری بہنیں، آج ہماری مائیں جناب سکینہ کا تابوت اٹھانے آئی ہیں. مگر میں ایک جملے کے ذریعے ان کے ذہنوں کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں. جناب سکینہ نے بیٹی کی حیثیت سے کیا رول کربلا میں ادا کیا ہے؟ بیٹی کی حیثیت سے کیا رول کربلا میں ادا کیا ہے؟ ساری مصیبتیں اٹھانے کے باوجود کربلا سے لے کے، بلکہ یوں کہوں مدینہ سے لے کے قید شام کے قبر میں جانے سے پہلے تک، تاریخ میں آپ نہیں دکھا سکتے کہ سکینہ نے کوئی شکوہ خوبی سے کیا ہو، یا ماں سے کیا ہو، یا باپ سے کیا ہو. بابا میں نے تماچے کھایا، آپ نے بیعت نہ کی ہے. اے میرے بابا میں نے مصیبتیں اٹھائی، آپ نے بیعت نہ کی ہے. اے میرے بابا ہم قید شام تک لائے گئے اور آپ نے بیعت کر لی ہوتی تو یہ پریشانیاں ہمیں نہ اٹھانی پڑتی. عزیزو، ساری دنیا کی بیٹیوں کے لیے جناب سکینہ نے یہ پیغام دیا ہے. دیکھو بیٹیاں وہی باعث سکون ہوتی ہیں جو باپ کے مقصد کی محافظ ہوا کرتی ہیں. جو باپ کے مقصد کی محافظ ہوا کرتی ہیں وہ بیٹیاں باعث سکون نہیں ہوتی. جن کی وجہ سے باپ کی آنکھوں کی نیند اڑ جائے وہ بیٹیاں باپ سے راحت نہیں ہوتی. جو باپ کے مقصد میں بریکر بن جائے، رکاوٹ بن جائے، وہ بیٹیاں اچھی نہیں ہوتی. جو باپ کے ہدف کو، اور وہ بیٹیاں جو سکینہ کا تابوت اٹھائے اور سکینہ سے طاقت اور قوت حاصل نہ کرے حق کے مقابلے، باطل کے مقابلے میں اٹھنے کی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تابوت اٹھا لیا مگر سکینہ کی پہنچائے سی ایمانی طاقت کو اپنے وجود کے اندر نہیں اتارا. اے بچیوں، اے بیٹیوں، اے میری بہنوں، اے میری ماؤں، جناب سکینہ کا تابوت اٹھاتے وقت دیکھیں کتنے خطرناک حالات تھے. کوئی کہہ دے کہ جناب سکینہ یزید کی طرف چلی گئی ہو، ذرا سا مجھے راحت دے دے، مجھے سکون دے دے. کہ نہیں، جناب سکینہ ہمیشہ اپنی خوبیوں کے پاس رہی، اپنی ماں کے پاس رہی، لیکن اپنے بابا کے مقصد کو آج نہیں آنے دیا. عزیزان گرامی، کربلا تو صرف ایک دن کا کام ہے،
لیکن اس کے بعد مصیبتوں کے عالم میں حق کا تحفظ کرنا یہ سکینہ اور ان کی مار خفیوں کا کام ہے جنہوں نے تمام مصیبتیں اٹھائی ہیں تمام پریشانیاں اٹھائی ہیں تو ہم اپنے دوست کے اوپر تابوت سکینہ رکھنے کے بعد یہ سوچے کہ اس بیوی نے کیا پہنچایا ہے دیکھنے میں 4 سال کا سن ہے لیکن ساری دنیا کی تمام سن رسیدہ عورتوں سے لے کر بچیوں تک یہ بچی پیغام دے رہی ہے ہم سے قوت حاصل کرو ہم سے طاقت حاصل کرو ہم سے توانائی حاصل کرو تب تمہیں حق حاصل ہوگا سکینہ کا تابوت چھٹانے کا رات بھر آپ نے شبیداریاں کی یقیناً زہرا نے قبول فرمایا یقیناً آقا حسین نے قبول فرمایا میری اس سے بحث وہی ہے کہ آپ کو کیا ملے گا بے پناہ آدمی ملے گا آنکھوں سے آنسو ہوئی نہیں جاری ہو جاتے جب تک کہ محبت نہیں ہوتی یقیناً اجر ملے گا ہماری تو صرف اتنی خواہش ہے اور بی بی زینب کی اتنی خواہش ہے آپ عزادار خود بھی بنے اور جو عزادار نہیں ہے انہیں بلائیں اب یہ دیکھیں کہ وہ عزادار جو نہیں ہے انہیں کیسے بلایا جا سکتا ہے عزیزان گرامی سامنے وہی عورتیں تھیں جو یزید کی حامی تھی یزید کے ماننے والی تھی اب اس سے بڑھ سے اور کیا کہا جا سکتا ہے کہ یزید تو خلیفہ مان رہی ہے لیکن اس کے باوجود جب شام میں زینب نے رونے کو بلایا تو سب کے سب کھینچ کے چلی آئیں اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ رونے کا جو فرق بچھایا جاتا ہے یہ اپنے اندر پیغام رکھتا ہے اے عزادارو اے عزادارو اس فرق کو اور وسیع کر دو اس فرق کو اتنا بڑا کر دو کہ جو رونا نہیں جانتے انہیں بھی رونے کا طریقہ مل جائے آج سکینہ کے ماتمدار یہاں جمع ہے بس میں نے جناب سکینہ کے سلسلے سے اپنی بیوی اور اپنے بچوں کو اپنی بیٹیوں کو پیغام دے دیا ہے عزیزان گرامی لہذا آواز جناب سکینہ کے اوپر آپ رونے کے لیے اکٹھا ہے وہ 2-3 جملے مسائل کو سنیں تابوت کی زیارت فرمائیں اللہ مجھے کچھ پڑھنا نہیں ہے آپ خوب جانتے ہیں جناب سکینہ پہ کیا مصیبتیں گزری ہے آپ خوب جانتے ہیں بیوی کو کس انداز سے ستایا گیا ہے بس آپ کے دل کو تھوڑی دیر کے لیے کربلا لینا چاہتے ہیں اللہ آپ کی بیٹیوں کو آپ کے زیر سایہ پروان چڑھائے اللہ آپ کی بیٹیاں آپ کے سامنے ہنسی اور کھیلتی رہے اور آپ کے لیے باعث سکون بنی رہے ہاں عزیزو بیٹیوں کے سلسلے میں باپ کا دل بڑا عجیب و غریب ہوتا ہے عزیزو عزیزو بیٹیاں کچھ اتنی محبت پیش کرتی ہیں کہ باپ بیٹی کی طرف متوجہ رہتا ہے ہاں آزادارو مگر حسین کی یتیمہ حسین کی بیٹی سکینہ حسین کی بیٹی سکینہ جب بابا جانے لگا ہے تو اس کے بعد بولے کہ چوہے سے لپٹنے کے بعد جب بابا سے ملاقات ہوئی ہے تو سکینہ نے کیا کہا ہے میرے بابا جا تو رہے ہو مگر اتنا بتا دو بابا آج سے سکینہ کس کے سینے پہ سوئے گی آج سے سکینہ کس کے سینے پہ سوئے گی بابا رات ہوتی تھی تو سکینہ تمہارے پاس آ جایا کرتی تھی اب سکینہ تمہارے پاس آ جایا کرتی تھی میرے بابا آج سے یہ کس کے سینے پہ سوئے گی ادادارو بڑا چھوٹا سا سوال ہے مگر حسین جیسا باپ مشکل میں پڑ گیا کیا جواب دے پر 2-3 جملے سنے امام حسین فرماتے ہیں بیٹا اے میری پارے جگر ارے آج سے دستور بدل گیا ہے بیٹا آج سے تمہارا بھیا اصغر میرے سینے پہ سوئے گا اور تم اما کے سینے پہ سونا میں اتنا چننا تھا باپ کی چاہنے والی بیٹی ارے تڑپ گئی اے میرے بابا یہ تم نے کیا کہہ دیا بابا میں آپ کی بیٹی ہوں وہ اما کے پیسر ہے نیند آئے گی جب آپ کی بو پاؤں گی بابا میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا ہاں دادا رو آنکھیں آپ کی نمناک ہے جناب زہرا دیکھ رہی ہے اے بی بی یہ آپ کے عزادار ہے اے بی بی یہ آپ کے عزادار ہے اے بی بی یہ آپ کے عزادار ہے یہ آپ کے غم میں آپ کے لال کے غم میں رو رہے ہیں بی بی ان میں کوئی خالی ہاتھ نہ جائے سب پریشان حال بیٹھے ہیں سب کی حاجتیں رہے ہیں اے بی بی ارے ذرا کرم فرمائی کر دیجیے ایک خالے شام میں سونے والی سکینہ ایک خیسانے شام میں سونے والی سکینہ ذرا اپنے بابا سے سفارش کر دیجیے ان عزاداروں کی جھولیاں بھر جائے جو بے اولاد اولاد ہے انہیں نعمت اولاد مل جائے جو بیمار ہے انہیں شفا مل جائے جو مقرول ہے ان کے قرض ادا ہو جائے اور جو کسی طرح سے ہم و غم میں مبتلا ہے ان کی پریشانیاں دور ہو جائے آپ تھوڑی دیر آقا حسین کی طرف اپنے دل کو مول لیں ذاکر کو نہ دیکھیں کہ کون پڑ رہا ہے اس مصیبت کو دیکھیں جو حسین پہ گزری ہے ہاں دادارو ارباب مقاتل لکھتے ہیں جب کام غریبہ ہوئی خیموں میں آگ لگا دی گئی تمام بیویاں
خیمے سے دوسرے خیمے دوسرے خیمے سے تیسرے خیمے جا رہی ہے اسی میں ایک بچی بھی ہے کبھی اس بیوی سے لپٹتی ہے کبھی اس بیوی سے لپٹتی ہے بھوبھی اماں کی گھر جاؤ اے بھوبھی اماں کی گھر جاؤں اللہ یہ کون بیٹی ہے حسین کتنا چاہتے تھے آپ جانتے ہیں آپ جانتے ہیں حسین کہتے تھے مجھے وہ گھر اچھا نہیں لگتا جہاں رباب اور سکینہ موجود نہ ہو مجھے وہ گھر اچھا نہیں لگتا جہاں رباب اور سکینہ موجود نہ ہو آپ جانتے ہیں اس بچی پر کتنی مصیبت پڑی ہے جب مدینے میں جناب رباب کہنے خانہ سے گھر میں نہیں آ رہی تھی اور جناب سید سجاد نے کہا اماں اب تو آپ کہنے خانہ سے چلی چلے آپ کمزور ہو گئی ہیں تو بی بی نے سر اٹھا کے کہا میرے لال سید سجاد ارے میں کیسے سائے میں چلی جاؤں اے میرے لال ارے ابھی میرے کانوں میں میری بچی کی آواز گل رہی ہے اماں پیاس سے ہڈیاں سلگ رہی ہے اے اماں ارے میں اونٹوں سے گری جا رہی ہوں اے اماں مجھے سہارا دے دو بیٹا وہ ماں کیسے جائے جس کی بچی پیاسی طور توڑ کے مر گئی ہو آ دادارو پڑھنا بڑا آسان ہے مگر آپ اس ماں کے کلیجے سے پوچھے جس نے راہ کفو شام میں یہ دیکھا ہے جہاں جہاں جب اونٹ دوڑائے جاتے تھے تو یہ 4 سال کی بچی زمین پہ گر جایا کرتی ہے بڑی آسانی سے سن لیا آپ نے ذرا غور فرمائے اگر کوئی ننھا بچہ 10-12 فٹ کی بلندی سے گر جائے تو کیسا لوگ دوتے ہیں یہ نہیں دیکھتے اپنا ہے یا بیگانا اللہ یہ کیسے ظالم تھے بچی بار بار گرتی ہے اور آواز دیتی ہے اماں مجھے اپنے پاس بلا لو وہ بھی مجھے اپنے پاس بلا لو مگر بجائے اس کے ظالم اسے سہارا دیتے ہر آوازیں ملتی ہے کہ جب کئی مرتبہ سکینہ گر گئی تو سکینہ کو اونٹ کی برہنا پشت رسیوں سے جکڑ کے باندھا جانے لگا سکینہ بھی لگ رہی ہے وہ بھی اماں ارے کلائیاں کٹ رہی ہے اے بوبی اماں زخموں سے بدل دور ہوا جا رہا ہے بوبی اماں بچا لیجئے مگر ہائے سکینہ کو کون بچاتا یہ بچی روتے روتے زندہ نے شام میں ہمیشہ کے لیے سو گئی ہائے سکینہ انجمن معین المومنین کے دستے سے گزارش ہے کہ وہ آئے اور الوداعی نوحہ پڑھے جناب اشاف صاحب اور ان کے دستے سے دست بستہ گزارش ہے کہ وہ آئے اور الوداعی نوحہ پڑھیں انجمن معین المومنین کے سیکرٹری جناب عالم رضا صاحب سے گزارش ہے کہ دستہ لگوائیں اور ماتم کرائیں جیجئے جب بھی جہاں میں شہ کا ماتم کیجئے انجمن معین المومنین مصروف عبادت ہے جس کے سائے آپ جب بھی جہاں میں شہ کا ماتم کیجئے سائے آج جناب اسحاق صاحب کرولا مولا سے مولا کی زیارت کر کے ابھی لا رہے ہیں اپنے مخصوص انداز میں نوحہ پیش یہ عبادت ہے عزیزو اسی کو پہن کیجئے کیجئے جب بھی جہاں میں شہ کا ماتم کیجئے فاطمہ رومال میں اشکوں کو دیتی ہے جا
جگہ پانچ مالو مال میں عشقوں کو دیتی ہے جگہ بطور خاص ہو جائیں گے آزاد اپنی آنکھوں پہ غم سرور میں پوری نم کیجیے ہم معین المومن کا ہے زمانے سے خطاب ہم معین المومن کا ہے زمانے سے خطاب جہاں میں اونچا پرچم کی